عوام میں خوش آمدید، میں ہوں مرتضیٰ سلیم۔ مردان کی ولی خان یونیورسٹی کا سانحہ اور پھر لیاقت میڈیکل کالج جامشورو کی طالب علم نورین لغاری کا داعش سے منسلک گروہ میں شامل ہونا اور لاہور میں پکڑا جانا علامتیں ہیں ایک مرض کی۔ مرض ہے پرتشدد انتہا پسندی اور عدم برداشت کا ہمارے معاشرے اور ریاست میں سرایت کر جانا۔ ہم چاہتے تو آج مردان یونیورسٹی کی خون آلود راہداریوں سے آپ سے مخاطب ہوتے، نورین یا مشال کے رشتہ داروں کے توسط سے دل دہلا دینے والے قصے آپ کو سنواتے، لیکن ہم یہ نہیں کر رہے کیونکہ ہمارے خیال میں اس سے بے حسی کم ہونے کی بجائے بڑھتی ہے اور ہم اسے ایک نیا نارمل سمجھنے لگتے ہیں۔ اس لیے ہم اس صورتحال کو سمجھنے کی کوشش کریں گے، صورتحال جو الجھے ہوئے دھاگوں کا ایک گیند ہے جس کے سرے الجھے ہوئے ہیں۔ ہم کوشش کریں گے ان سروں کو اس طرح کھینچیں کہ یہ الجھا ہوا گیند سلجھ جائے۔ اس پورے معاملے پر گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ یہاں اسلام آباد اسٹوڈیوز میں تشریف رکھتے ہیں مجاہد حسین۔ مجاہد حسین مصنف ہیں، ان کی بڑی ایک مشہور کتاب بھی ہے پنجابی طالبان، اس کے علاوہ بھی صحافت سے ان کا ایک گہرا تعلق ہے۔ میرے ساتھ اسلام آباد اسٹوڈیوز میں ہی تشریف رکھتے ہیں نصیر میمن صاحب۔ نصیر میمن صاحب مصنف ہیں، محقق ہیں، تجزیہ کار ہیں اور سندھ کے معاملات خاص طور پر بہت اچھی طرح سے سمجھتے ہیں۔ ہمارے ساتھ لاہور اسٹوڈیو سے شریک گفتگو ہوں گے استاد، دانشور اور محقق ڈاکٹر پرویز ہود بھائی، وہ ہمارے ساتھ لاہور سے شریک ہیں۔ میں سوال پہلا کرتا ہوں پرویز ہود بھائی صاحب سے، وہ استاد بھی ہیں اور کیونکہ اس میں علم اور تعلیمی نظام کے بھی بہت ساری چیزیں آ گئی ہیں، تو پہلا سوال پرویز ہود بھائی صاحب، اگر آپ سے میں یہ کہوں کہ ذرا بیان کریں کہ یہ سارے جو واقعات ہمارے ارد گرد ایک تواتر کے ساتھ ہو رہے ہیں، وہ کیا بتاتے ہیں کہ ہمارا معاشرہ اب عدم برداشت اور جو پرتشدد انتہا پسندی ہے اس حوالے سے کہاں پر کھڑا ہے؟ جہاں جہاں مذہبی انتہا پسندی یا قوم پرستی جنون کی حیثیت تک پہنچے تو وہاں اس طرح کے بھیانک نتائج نظر آتے ہیں۔ اگر آپ انڈیا کی طرف ایک نظر ڈالیں تو وہاں مسلمان اور دلت ہندو فنیٹکس کے ہاتھوں مار کھا رہے ہیں۔ اگر آپ پاکستان کو دیکھیں تو یہاں ایک عرصے دراز سے ایک مذہبی جنون میں ہم مبتلا ہیں اور یہ جنون، یہ جنونی کیفیت ایسے لگتا ہے کہ بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ جو مردان یونیورسٹی میں ہوا یہ اس طرح کا پہلا واقعہ تو نہیں تھا۔ ہم نے دیکھا کہ کوٹ رادھا کرشنن میں جہاں ایک عیسائی مرد اور اس کی بیوی کو زندہ جلایا گیا، وہ ایک واقعہ تھا۔ پھر گوجرا میں جو ہوا اور شانتی نگر میں، اور جگہ جگہ اس طرح کے واقعات ہم دکھائی دیتے جہاں آپ نہ صرف ایک فرد کو مارتے ہیں اور اس کو بے دردی سے قتل کرتے ہیں یا کئی افراد کو مارتے ہیں، اس قتل میں درجنوں سینکڑوں لوگ شامل ہوتے ہیں۔ تو اب مشال خان کی مثال لیجئے، یہ صرف وہ 15-20 مارنے والے لوگ نہیں تھے، کوئی 400 کا ہجوم تھا۔ تو ہمارے ہاں بس یہ کافی ہوتا ہے کہ کسی کے اوپر الزام لگا دے کہ یہ گستاخ رسول ہے، کہ یہ کافر ہے، کہ اس نے کوئی بے ادبی کی ہے، تو اس کے بعد پھر ایک ہجوم، ایک پورا مجمع اس شخص کے پیچھے دوڑ پڑے گا۔ اب آپ یہ دیکھ لیجئے کہ جو مشال خان کے بعد کہیں کہیں جو احتجاجی جلسے جلوس ہوئے ہیں، وہ چند ایک ہوئے ہیں، اسلام آباد پریس کلب میں ہوا تھا جس میں بھی گیا تھا، اور جس میں بمشکل 200 یا 300 افراد تھے۔ اس کے برعکس آپ دیکھیں کہ ممتاز قادری کی نماز جنازہ پڑھنے کے لیے 200,000 لوگ پہنچے تھے،
لیاقت باغ. مجاہد حسین صاحب, آپ کیا دیکھتے ہیں کہ ہم کیا ایک جس کو کہیں ارلی طالبان اسٹیج میں ہیں, کس حیثیت میں ہیں, ہمارا جو معاشرہ ہے اور جو ریاست ہے وہ کس حد تک ریڈیکلائز ہو گئی ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ ڈاکٹر فیروز ہود بھائی صاحب نے جیسے فرمایا ہے, تو اب تو اس میں کوئی گنجائش نہیں رہی کہ ہم ریڈیکلائز نہیں ہیں. ہم بہت زیادہ ریڈیکلائز ہیں, اور ابھی ہمارے سامنے بہت ساری جزیات ہمارے ذرائع ابلاغ میں نہیں آتی ہیں کہ کس قسم کے واقعات ہوتے رہے ہیں ہمارے ہاں. ابھی تو مشال خان کا واقعہ جو ہے یہ ایک اندھوناک واقعہ ہے یقینی طور پر. میں آپ کو آج سے کوئی 22 سال پہلے کی مثال دیتا ہوں. 1995 میں گوجرانوالہ میں جماعت اسلامی کے ایک رکن حافظ فاروق کو ہجوم نے نہ صرف قتل کیا بلکہ ان کو پہلے پولیس اسٹیشن پہ حملہ کیا, وہاں سے اس کو پولیس حراست سے چھڑا کر اس کو مارا, اس کو قتل کیا, پھر اس کی لاش کو آگ لگائی, اور اس کے بعد اس کی لاش کو ایک موٹر سائیکل کے پیچھے رسی کے ساتھ باندھ کر پورے شہر کی گلیوں میں گھمایا گیا. اور اس طرح کے بہت سارے اور واقعات ہوئے ہیں. 2 سال پہلے احمد پور شرکیہ میں ایک باقاعدہ پاگل شخص کو, جس کے بارے میں سبھی لوگ جانتے تھے کہ اس کا دماغی توازن ٹھیک نہیں ہے اور یہ وہاں سے اپنا علاج کروا رہا ہے کسی پاگل خانے سے, اس شخص پر الزام لگا, اس کو ہجوم نے پکڑا, پولیس اسٹیشن سے جب وہ پولیس کی حراست میں تھا وہاں سے چھڑوایا, پولیس اسٹیشن کو آگ لگائی, ایک چوک میں لے جا کر پھر اس کو کھڑا کیا, پہلے ہجوم نے پتھر مارے اس کے بعد اس کو آگ لگا دی. ایسے تو بہت سارے واقعات ہمارے ہاں, اب اس کی جزیات چونکہ ہمارے سامنے باوجود نہیں آتی ہیں تو یہ الگ بات ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں یہ ریڈیکلائزیشن یہ تو 2-3 دہائیاں پرانا معاملہ ہو گیا ہے کہ ہم کس طرح ہجوم نے اور لوگوں نے اپنے طور پر ایسے لوگوں کو نشانہ بنایا جن پر محض الزام تھا. اور اگر میں تھوڑی وضاحت کروں تو جو گوجرانوالہ والا جو واقعہ حافظ فاروق کا, تو اس بیچارہ وہ تو بچوں کو قرآن پڑھاتا تھا, اس کی کسی کے ساتھ کوئی تنازع تھا محلے میں, تو اس کے ہاتھ میں چونکہ وہ بچوں کو قرآن پڑھا رہا تھا اس کے ہاتھ میں ایک سپارہ تھا, وہ شاید زمین پہ گرا ہے, تو کسی نے شور کیا اس کے جو مخالفین تھے کہ حافظ صاحب نے قرآن کو جلا دیا. اب حافظ صاحب پارٹ ٹائم میں جو ہے وہ حکمت بھی کرتے تھے, جو قریبی مدرسہ تھا اس کے جب لاؤڈ اسپیکر سے اعلان ہوا ہے تو کہا گیا کہ ایک عطائی ڈاکٹر نے قرآن جلا دیا, تو سننے والوں نے سمجھا ایک عیسائی ڈاکٹر نے قرآن جلا دیا, اور پھر آنن فانن ان کو مار دیا گیا اور بہت اندوناک واقعہ ہوا. اس طرح کے اور سمندری میں اسلم مسیح آکروپ کے ساتھ کیا ہوا, پھر جوزف نگر میں, جوزف کالونی میں, شانتی نگر میں, جیلم میں, یوہنا آباد. اس طرح تو ہمارے پاس بے تحاشا واقعات ہیں کہ کس طرح ہجوم نے اپنے طور پر فیصلہ کیا, اور ہجوم کو بلکہ تیار کیا گیا یہ سب کچھ کرنے کے لیے. ہمارے پاس تفصیلات اس کی ہیں. نصیر میمن صاحب, آپ کی بھی ان معاملات پر نظر ہے, اس پر آپ ضرور بات کریں, لیکن آپ یہ بتائیں کہ سندھ تو بڑی صوفیاء کی سرزمین اور وہاں پر بہت برداشت اور بھٹائی اور سچل اور سامی اور شیخ ایاز, تو وہاں پر ایک 20 سالہ لڑکی نورین لغاری جو کہ ایک مڈل کلاس کی بچی ہے, باپ پروفیسر ہے, یہ سندھ کے معاشرے میں کیا ہو رہا ہے؟ دیکھیں سر, جس طرح سندھ کے آپ نے روایت کو ہائی لائٹ کیا, شاید 80s سے پہلے پختونخوا میں بھی یہ رویے موجود تھے, وہاں بھی رحمان بابا تھا, وہاں بھی خوشحال خان تھے, اور وہاں پہ عام پختون, اس زمانے میں آپ نے بھی پختونخوا دیکھا ہوگا, اس دہائیوں کے دوست جو ہم سے سینئر ہیں ہم بھی ان سے ملتے ہیں, کتابوں میں بھی پڑھا ہے, وہ بھی تو باچا خان کا پختونخوا تھا. سوباس پنجاب, وہاں بھی بلے شاہ ہے, وہاں بھی فرید ہے. تو یہ ہمیں کبھی اس کو بیٹھ کے کھل کے بات کرنی چاہیے کہ یہ سماج کے اندر سے کوئی چیز ایرپٹ ہوئی یا باہر سے لا کے نافذ کی گئی ان سماجوں پہ, ریڈیکلائزیشن کی گئی نا ویری آرگنائزڈ وے. سندھ میں چونکہ ایک ہسٹری ہے اسٹرانگ موومنٹس, پروگریسو موومنٹس کی, رائٹس کی موومنٹس کی, اور جنرلی جو سندھ کے نیشنلسٹ موومنٹس تھی وہ اپنے کریکٹر میں زیادہ پروگریسو اور لبرل رہیں, تو اس لیے اس کے اندر ایک بڑی ریزسٹنس رہی ہے سندھی سوسائٹی میں. بلکہ ابھی بھی مجھے کوئی کنٹینٹمنٹ نہیں ہے, سندھ میں بہت چیزیں خراب ہو رہی ہیں,
لیکن اگر میں باقی علاقوں سے کمپیئر کروں تو ابھی بھی اگر کہیں ہمیں کچھ مزاحمت کا آنسر ملتا ہے, سماجی مزاحمت کی میں بات کر رہا ہوں, وہ لے دے کے پھر بھی ہمیں کچھ سندھ میں ملتا ہے. سندھ کی میڈیا اسٹرانگلی ریئیکٹ کرتی ہے. قلندر شہباز کی درگاہ پہ دھماکہ ہوتا ہے شام کو 8-9, 7-8 بجے. صبح کو 4 بجے وہ لوگ جو نہ کسی سیاسی تنظیم میں ہیں, نہ ادبی تنظیم میں ہیں, نہ میڈیا میں ہیں, نہ ان کو کوئی سپورٹ کرتا ہے, کہاں سے آتے ہیں, کہتے ہیں دھمال ہوگی. یہ ہماری روایت ہے. عام لوگ تھے. بھورو بھیل جس کو ایگزیوم کر کے قبر سے نکال کے اس کی لاش باہر پھینکی گئی, اس کی پہلی برسی پہ 4-5 ہزار لوگ اسی گاؤں میں, اسی قبرستان میں جمع بھی ہوتے ہیں. ابھی بھی جو کچھ ہو رہا ہے نوری نگاری سے دوسرے ایشوز پہ, میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ سماج ریڈیکلائز نہیں ہوا, لیکن اس سے مجھے کوئی تسلی نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ پختونخوا سماج بھی اس طرح ریڈیکلائز نہیں تھا 80s سے پہلے. تو جن فورسز نے وہاں ایک آرگنائزڈ وے سے, میں نے جیسے عرض کیا کہ ریڈیکلائزیشن کی, وہی فورسز سندھ میں بھی ایفرٹ کرتی رہی ہیں اور اب کچھ مزید تیزی سے کر رہی ہیں. صحیح. جس طرح سے اس نیٹورک کو سپورٹ کیا جا رہا ہے, سندھ کے بعض علاقے جو بارڈر ایریاز ہیں, آپ سندھ کے شہری ہیں, جائیے, آپ کو 3 جگہ پہ تلاشی دینی ہوگی. کچھ اور لوگ ہیں جن سے کوئی نہیں پوچھتا, وہ مزے سے گھومتے پھرتے ہیں, اپنے نیٹورکس بناتے ہیں, اپنی چیزیں اسٹیبلش کرتے ہیں, فلاحی ادارے بھی بناتے ہیں, اپنا لٹریچر بھی بانٹتے ہیں, اپنے آفیسز بھی کھولتے ہیں. تو ظاہر ہے کہ جب اتنی بڑی پیٹرنائزیشن ہوگی, اور ہماری حکومت بدقسمتی سے اس کی پوری توجہ اس پہ ہے کہ اس آئی جی کو کیسے ہٹائیں, فلاں کو ٹھیکہ کیسے دیں, باردانے کا سیزن آ رہا ہے, اس پہ پیسے کیسے بنانے ہیں, گنے پہ پیسے کیسے بنائیں گے, شوگر مل کی پرمیشن کس کو پرمٹ دیں کس کو نہ دیں, نہ ان کی توجہ ہے اپنی سوسائٹی کی طرف, نہ اس کی ریڈیکلائزیشن, کو وہ سیریس لیتے ہیں. تو اس طرح یہ تو بریڈنگ گراؤنڈ ہے نا, تو ایک خطرہ ہے جو ہمیں نظر آ رہا ہے. نوری اسی انہی حالات کی پیداوار ہے. ڈاکٹر پرویز سود بھائی صاحب, اب ہم یہ جو پھیلتا جا رہا ہے اور سرایت کرتا جا رہا ہے معاشرے میں بھی, ریاستی اداروں میں بھی, ریاست کے اندر بھی, تو ہم اس کا جس کو آپ کہتے ہیں نا انیبلنگ انوائرنمنٹ, وہ کون سے عوامل ہیں جو کہ اس کو پیدا کر رہے ہیں؟ ہم تعلیمی اداروں کی بات کریں, ہم سوشل میڈیا کی بات کریں, ہم رول آف لا کی بات کریں, ہم عدالتوں کی بات کریں, ہم پارلیمان کے انیکٹیو ہونے کی بات کریں, سیاستدانوں کی بات کریں, سیکیورٹی اداروں کی بات کریں, ہم کہاں جائیں, کس کو ذمہ دار قرار دیں؟ ذمہ داری تو سب کی ہے اس میں. جیسا کہ آپ نے کہا, اس میں ملک کے جو سیکیورٹی ادارے ہیں, وہ حکومت خود, عدلیہ, اور اس میں تعلیمی ادارے بھی شامل ہیں, اور تعلیمی اداروں کا بہت بڑا ہاتھ ہے اس طرح کی فضا بنانے میں. یہ دیکھیں کہ بچہ جب سکول جاتا ہے تو وہ ایسا نصاب پڑھتا ہے جس کے اندر نفرتیں کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی ہیں, تو اس کو یہ نفرت کی پوڑیاں کھلائی جاتی ہیں. اسے یہ کہا جاتا ہے کہ فلاں مذہب غلط ہے, کہ ہمارے سرحد پار دشمن بیٹھے ہیں. پوری دنیا سے اس کو نفرت کرنا سکھایا جاتا, اس کو انسان دوستی کے بارے میں کبھی بتایا ہی نہیں جاتا. نتیجہ یہ کہ یہ بچہ جو پھر بعد میں نوجوان بنتا ہے, وہ سمجھتا ہے کہ ہم دشمنوں میں گھرے ہوئے ہیں, کہ ہمارے اطراف میں سارے بھیڑیے بیٹھے ہیں, اور پھر اس کے اندر جب یہ اس طرح کی جنونی کیفیت پیدا کی جاتی ہے, تو پھر جب مشعل خان جیسا کوئی بیچارہ ان کی رائے سے اختلاف کرتا ہوا دکھائی دیتا ہے, تو اس کے اوپر کفر کا الزام لگتا ہے, اس پر گستاخ رسول ہونے کا الزام لگتا ہے, اور پھر یہ بھیڑیے, یہ جانور, یہ درندے اس کے پیچھے دوڑتے ہیں اور اسے وہیں کا وہیں ختم کر دیتے ہیں. اور جیسا کہ مجاہد حسین صاحب نے بتایا ہے کتنی تفصیل سے, یہ پہلا واقعہ نہیں تھا, اس طرح کے ان گنت واقعات ہوئے ہیں. تو جب یہ جنونی کیفیت, یہ پاگل پن ہمارے سر کے اوپر سوار ہو جاتا ہے, اور جس میں حکومت اور ریاست کا بہت بڑا کردار ہے, تو پھر ایسا تو ہوگا ہی. اب آج مشعل خان کے ساتھ یہ ہوا ہے. صحیح. کل کسی اور یونیورسٹی میں ہوگا. اب آپ یہ دیکھ لیجئے کہ پنجاب یونیورسٹی اور سندھ یونیورسٹی اور ہر یونیورسٹی میں, حتیٰ کہ IBA اور لمز میں بھی ایسے افراد ہیں اور ایسے
پروفیسران ہیں جو انتہا پسندی کا درس دیتے ہیں، جو باقاعدہ دوسرے اسٹوڈنٹس کو نشانہ بناتے ہیں، اور پھر جو ہماری ایجنسیاں ہیں جب یہ ملک دشمن عناصر کے پیچھے لگتے ہیں اس میں تو پتہ نہیں کتنا کامیاب ہوتے ہیں نہیں ہوتے، کیونکہ دھماکے تو ہوتے رہتے ہیں، لیکن وہ بلاگر جو اپنی آزادی اپنی رائے کا اظہار کرے اسے اغوا کر دیا جاتا ہے، اسے پھر اتنا مارا جاتا ہے کہ وہ پھر منہ کھولنے کی کبھی جسارت نہیں کرتا. اس میں بہتوں کا ہاتھ ہے، بہت لوگ اس کے اندر ملوث ہیں. ہم ایک مختصر وقفہ لیتے ہیں اور وقفے کے بعد دوبارہ حال. عوام میں ایک بار پھر خوش آمدید، میں ہوں مرتضیٰ سولنگی. ہم بات کر رہے ہیں ہمارے معاشرے میں بڑھتی ہوئی عدم برداشت اور پرتشدد انتہا پسندی اور اس کے ذرائع کے بارے میں. مجاہد حسین صاحب، آپ یہ بتائیے کہ یہ جو واقعات ایک تواتر کے ساتھ ہو رہے ہیں، کیا چیزیں ہیں جو کہ ان کو آگے بڑھا رہی ہیں؟ اور پھر یہ واقعات تو کافی عرصے سے ہوتے چلے آ رہے ہیں، تو اس کے خلاف ریاست نے، حکومتوں نے کیا کیا ہے کہ جس کی وجہ سے یہ چیزیں جو ہے وہ ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی؟ حکومتیں تو خوف زدہ ہی رہی ہیں. جتنے بڑے واقعات ہمارے سامنے ہیں اس میں جو حکومتی کردار ہے اور جو ریاست کا رول ہے وہ تو خوف زدگی کا رہا ہے کہ کسی طرح اس قضیے سے جان چھوٹے اور یہ تنازع مزید آگے نہ بڑھے. جیسے میں نے آپ کے سامنے بیان کیا کہ جتنے واقعات ہوئے ہیں اور پنجاب میں خاص طور پر بہت زیادہ واقعات ہوئے ہیں، تو ہمیں کبھی یہ نہیں معلوم ہوا کہ اس میں جن لوگوں نے بلوا کر کے دیگنا کو قتل کیا، کیا اس کو کبھی کوئی سزا ہوئی؟ اس کے خلاف گواہان ہی نہیں ملتے. اور پھر جو اور پہلی کوشش یہ ہوتی ہے کہ پولیس والے خوفزدہ ہو جاتے ہیں کہ وہ اس کی تفتیش ہی نہیں لینا چاہتے. پھر عدالتوں میں بہت سارے جج صاحبان اس بات سے معذرت کر لیتے ہیں کہ ہم یہ نہیں سن سکتے. تو یہ ایک ایسی خوفزدگی اس کے ساتھ وابستہ ہے کہ کوئی بھی اس میں ہاتھ ڈالنے کو تیار نہیں ہوتا. اور اس وقت ہمیں کوئی حیرانی نہیں ہوتی جب ایک گورنر انتہائی بے دردی کے ساتھ مارا جاتا ہے اور اس کی اپنی بات جو پارٹی ہے وہ بالکل گنگ ہو جاتی ہے. کوئی ایک شخص بھی اس پہ بات کرنے کو تیار نہیں ہوتا. تو اسے سمجھ آتی ہے کہ خوفزدگی جو ہے وہ بڑی صورت کے ساتھ ہر چیز کو اپنی لپیٹ میں لے لیتی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ دوسری طرف جو یہ بلوے کا جو تصور ابھرا ہے اور حملہ کر کے لوگوں کو مارنے کا، اس میں ایک بہت اہم وجہ جو ہے وہ یہ ہے کہ حکومت آج تک ایسے لا تعداد علماء اور خطیبوں کو روک ہی نہیں سکی جو برسر عام لوگوں کو مارنے اور تشدد کے پرچار کرتے ہیں. مثال کے طور پر یہ ایک حیران کن بات ہے کہ ایک بہت بڑا عالم دین جب تقریر شروع کرتا ہے تو اپنے ساتھ ایک ٹوکا رکھتا ہے. اور اب یوٹیوب پہ جائیں آپ، وہاں پہ مولوی ٹوکا لکھے، آپ کو 500 اس کے کلپس مل جائیں گے. وہ بہت بڑا آدمی ہے، اس کے بہت فالوورز ہیں، اس کو بہت لوگ سننے آتے ہیں، اور وہ راولپنڈی میں تو وہ بہت خطاب کرتا ہے. اس کے پاس ٹوکا ہے اور وہ ٹوکا باقاعدہ مارتا جاتا ہے اور ساتھ اپنے اپنے فتاوی جو ہے وہ بیان کرتا جاتا ہے. تو یہاں پر جی ٹوکا بردار خطیب ہوں اور شعلہ فشانی ہو رہی ہو اور مخالف مکتبہ فکر کے بارے میں اور خاص طور پر ایسے لوگوں کے بارے میں جن کو وہ سمجھتے ہیں کہ یہ دین سے خارج ہیں یا قریب خارج ہونے کے بالکل قریب ہیں، ان کے بارے میں پھر ہمدردی ہمیں کہاں سے ملے گی؟ تو اس میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت بڑی نیگلیجنس ہے ریاست کی اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کی، کہ جانتے ہوئے بھی کہ لوگوں کو پرووک کیا جا رہا ہے، لوگوں کو تشدد پہ ابھارا جا رہا ہے، کبھی کوئی تادیبی کاروائی نہیں ہوئی. صحیح. پرویز حود بھائی صاحب، ایک بات جو سامنے آ رہی ہے، یہ جو سوسائٹی کو جو عناصر ریڈیکلائز کر رہے ہیں، انتہا پسندی کی طرف لے کے جا رہے ہیں، اس حوالے سے ایک بات یہ بھی ہوتی ہے کہ آج کل سوشل میڈیا میں بہت ساری ایسی باتیں آتی ہیں جس سے لوگ ریڈیکلائز ہوتے ہیں. مثال کے طور پر یہ جو قصہ ہے سندھ کا، ایک لڑکی کا، نورین لغاری کا، کہ جی وہ سوشل میڈیا کے ذریعے جو ہے وہ ریڈیکلائز ہو رہی ہے. تو کیا اس کا حل یہ ہے کہ سوشل میڈیا کو بند کر لیں تاکہ نہ رہے بانس نہ بجے بانسری، یہ اس کا حل ہے؟
जी, जब वो बंद करने की बात करते हैं तो वो सोशल मीडिया का पहलू ख़त्म करते हैं जहां खुली बातें होती हैं, जहां आज़ादी फ़िक्र का सवाल पैदा होता, जहां मुखालिफाना बातें होती हैं उसके ऊपर वो झपट कर उन लोगों को पकड़ कर ले जाते हैं, उन्हें इतना मारते हैं कि फिर वो बोलने की हिम्मत ही नहीं करते। लेकिन दूसरी तरफ सोशल मीडिया के ऊपर जो रेडिकलाइजेशन का मवाद है वो बदस्तूर मौजूद है। उसमें जैसा कि आपने इस खातून के बारे में बताया, नौरीन जी, नौशीन, तो वो भी उसकी जद में आ गई थी। और ये सिर्फ पाकिस्तान में नहीं हो रहा, ये तो अब सारी दुनिया में फैल गया है। जो दाइश की रिक्रूटमेंट होती है यूरोप से, वो इसी ज़रिए से होती है। तो इंटरनेट के ऊपर हाँ यकीनन बहुत सारा काबिल एतराज़ मवाद है, मगर किसको मैं काबिल एतराज़ कहूँ और किसको ना कहूँ, इस पर हमें गौर करने की बात है, करने की ज़रूरत है। देखिए, वो मवाद जो आपको मरने और मारने पर उकसाता है, वो मैं समझता हूँ कि इंसानों के लिए बहुत ही ख़तरनाक है। और जिसमें जिस मवाद में ये कहा जाए या जिसमें एक फ़र्द को उकसाया जाए कि जो उससे मुखालिफ, जो उसके मज़हब से बाहर है या उसके मज़हब से इख्तलाफ करता है या मज़हब का कोई दूसरा पहलू, नापसंदीदा पहलू पेश करता है, कि वो ऐसा दुश्मन है कि उसे ख़त्म कर दिया जाए, इस मवाद के ऊपर तो ज़रूर कंट्रोल करने की ज़रूरत है। लेकिन बाकी हर तरह के ख्यालात होने चाहिए। आज़ादी फ़िक्र आखिर वो चीज़ है जो एक समाज को आगे ले जाती है। और जब तक अपनी सेल्फ क्रिटिसिज्म ना हो, जब तक हम एक खुले माहौल में सही बड़े मामलात के ऊपर बहस ना कर सके, तो फिर एक घुटन की फ़ज़ा पैदा होती है और उस घुटन के नतीजे में फिर तरह तरह की खराबियां निकलती हैं। तो अब देख लीजिए कि हमारे यहाँ जो सोशल मीडिया का इस्तेमाल है, ज़्यादा तो बस वो मैसेजिंग में होता है, SMS करते हैं या किस्से कहानियाँ होती हैं। जी जी। लेकिन जो तनकीदी किस्म का मवाद है, जो कि होना चाहिए हर सही हर माशरे में, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, हर माशरे में ठीक, उसके ऊपर जो हमारे इदारे हैं, सिक्योरिटी इदारे हैं, बड़ी कड़ी नज़र रखे हुए हैं। ये उनका काम नहीं होना चाहिए। उनका काम होना चाहिए कि हमारे जान और माल का तहफ्फुज़ करें, इसकी बजाय वो मॉरल पुलिसिंग करने लगे हैं। और ये बात मैं समझता हूँ कि बहुत ही ख़तरनाक है पाकिस्तान के लिए और इसके मुस्तकबिल के लिए। नसीर मेमन साहब, सिंध का जो कल्चर है और जो तालीमी निज़ाम है उस पर अभी हम बात कर रहे थे, लेकिन पिछले कुछ अरसे में वहाँ पर कुछ तब्दीलियाँ आई हैं। वो क्या तब्दीलियाँ हैं और उनका इस तरह के जो रेडिकलाइजेशन है उससे कोई ताल्लुक है? बिल्कुल जी। देखें, सिंध के जो तालीमी इदारे थे, हम जिस ज़माने में तालीमी इदारों में मैं स्टूडेंट भी रहा, मैंने वहाँ पढ़ाया भी, तो ये 70s 80s ऑनवर्ड्स ये पूरा दौर वहाँ पे पॉलिटिकल मोमेंट्स का दौर, कल्चरल मोमेंट्स का दौर था। हालांकि उसमें अपने नक्स थे, 3-3 महीने यूनिवर्सिटियाँ बंद हो जाती थी, ये फिस्ट फाइटिंग हो रही होती थी, लड़के लड़ते थे, छोटे मोटे क्राइम की बातें आती थी, ये सारा चल रहा था। लेकिन बाय एंड लार्ज उसमें कहीं वो जो जिसकी तरफ हुद भाई साहब इशारा कर रहे हैं ना कि मरने मारने और नफ़रत फैलाने वाली, वो स्पेस कहीं नहीं थी। इस इन्हीं यूनिवर्सिटीज़ में ईद मिलादुन्नबी भी मनाया जाता था, मुहर्रम का सोग भी होता था, क्रिसमस भी होता था, होली और दिवाली भी होती थी, और सारे लोग सब में होते थे। कभी किसी ने मुड़ के इसको नहीं इस तरह से माइंड किया कि आप कौन हैं और आप कौन हैं। सिंध के राइट्स की मूवमेंट के जो सबसे बड़े मरकज़ थे वो सिंध की यूनिवर्सिटीज़ थी। टीचर्स, स्टूडेंट्स, एवरीबॉडी, एक पूरा एक एनलाइटेंड माहौल होता था वहाँ। 4 मार्च 1967 की जो थी, वहाँ से अगर आप ट्रेस करें, बिल्कुल वो पूरा जो है टोड़ी फाटक वाक़े में वहाँ के यूनिवर्सिटी के लड़के बेचारे, उनको शहीद किया गया। वहाँ जश्न लतीफ़ होते थे, वहाँ सचल का दिन होता था, वहाँ किताबी मेले होते थे। लेकिन पिछले 8-10 साल से आपने देखा कि एक ख़ास तरीके से, पहले तो इस फ़िलासफ़ी को फैलाया गया कि देखें ये जो सियासत है इसने तालीमी इदारों को तबाह कर दिया है, इसको बंद करना चाहिए। ज़ियालक ने वैसे ही आपकी स्टूडेंट यूनियन बंद कर दी थी। अब जो बाकी पॉलिटिकल एक्टिविज़म वहाँ पे चलता था,
بلا تفریق، یا تو ہوتا نا کہ جی فلاں کرمنل ہیں یہ بندوق رکھتے ہیں، 80s کی دہائی میں جہاں میں لاٹھی گھر میں نہیں رکھ سکتا تھا وہاں بندوق رکھنے والے آزاد تھے بائی دی وے، اسی اسٹیٹ کے اندر، انہی لوگوں کے اندر، لیکن پچھلے 8-10 سال سے کہا گیا کہ یہ سیاست نے ادارے تباہ کر دیے، اس کو بند کرو، تو سیاسی تنظیموں کا تو آنا جانا بند ہو گیا، جن بچوں نے ہولی منائی ان کو تو نوٹسز نکل گئے، اور جیسے میں نے کہا نا کہ باقی کچھ اور لوگوں کے لیے دروازے کھلے ہیں، وہ وہاں پہ اپنی ساری سرگرمیاں کریں، ان سے کوئی نہیں پوچھتا۔ آپ سندھی کلچرل ڈے منانے پہ وہاں پہ پرابلم آتی ہے فورسز کو، لیکن جو یہ ریڈیکلائزیشن ہو رہی ہے اس کو کوئی نہیں ٹریس کرتا۔ آپ فون کال کر کے یہ صبح کو 4 روٹیاں اور 2 انڈے آرڈر کر دیں، وہ تو مانیٹر ہو جاتا ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ ہمیں ان کو دیکھنا پڑے گا کہ سندھ کے تعلیمی اداروں کو ایک آرگنائزڈ وے سے اس طرف دھکیلا جا رہا ہے۔ میں نہیں کہتا کہ غنڈہ گردی اور اس طرح کے جلاؤ گھیرا کی سیاست کی اجازت ہو، اسٹوڈنٹ ایک صحت مند اسٹوڈنٹ انوائرمنٹ تو کریٹ کریں، صحیح، اور پھر وہاں پہ وہ سپورٹ میکینزم ہو۔ اگر نورین کے پاس یہ اسپیس شاید ہوتا کہ اس سچویشن میں وہ کہیں کنسلٹ کرتی، کسی سے گائیڈنس لے سکتی، کسی سے جا کے ڈسکس کر لیتی۔ 2 مہینے پہلے کی ینگ لڑکی کا مسٹیریس سوسائڈ ہوا ہے، جس کے لیے متضاد رائے ہیں، کوئی کہتا ہے کہ قتل ہے، کوئی کہتا ہے کہ خودکشی، جو کچھ بھی ہے، اس بیچاری کو اس سسٹم نے وہ اسپیس نہیں دیا کہ کہیں خود کو محفوظ سمجھ کے جا کے وہ شیئر ہی کر لیتی کہ مجھ پہ کیا بیت رہی ہے۔ یہ تعلیمی اداروں کے اندر مجھے نہیں پتا اور کتنی نورینیں گھوم رہی ہیں اور کون ان کو وہاں پہ پروٹیکٹ کر رہا ہے۔ تو میرا خیال ہے تعلیمی اداروں کے اندر ایک زوال کا زمانہ ہے۔ پرویز صاحب نے ٹھیک کہا، وہاں جو اب اساتذہ ہیں وہ بھی کچھ اور طرح سے سوچتے ہیں۔ پچھلے 15-20 سال میں ایک بڑا شفٹ آیا کہ بچوں کو کہا گیا کہ اعلیٰ ڈگری حاصل کرو تاکہ ایم بی اے ایم پی اے کرو اور بینکوں میں جا سکو، اور یہ کارپوریٹائز قسم کی سوسائٹی کے خواب دکھائے گئے، اچھے سماج کی تعمیر کا خواب نہیں دکھایا جا رہا۔ صحیح مجاہد حسین صاحب، جو ہمارا جو معاشرہ ہے جس میں سماجی انصاف نہ ہونے کے برابر ہے، جس میں طاقتور جو ہے اس کے لیے کوئی قانون نہیں ہے اور جو کمزور ہے اس کے لیے تمام قوانین ہیں، تو یہ جو نظام ہے سماجی ناانصاف کا اور قانون کے سامنے تمام لوگوں کے برابر نہ ہونے کا، وہ اس کا کوئی عمل دخل ہے اس طرح کے انتہا پسندی کے رجحانات کی مدد میں، اور ایسے لوگ جو کہ ایک طرح سے چارہ بنتے ہیں اس طرح کے تنظیموں کی اور تحریکوں کی؟ میں سمجھتا ہوں کہ کسی حد تک یہ ہے، لیکن اس حد تک نہیں ہے جس حد تک عمومی ہمارے ہاں ایک دانشورانہ بحث ہوتی ہے۔ میں 10-15 سال سے یہی کام کرتا ہوں، لکھتا ہوں، ریسرچ کرتا ہوں۔ میں نے ان علاقوں کے لوگوں کو انتہا پن تنظیموں میں زیادہ دیکھا ہے جہاں پر فی کس آمدنی زیادہ ہے، جہاں پر لوگوں کے معاشی خوشحالی بہتر ہے۔ میں آپ کو مثال دینا چاہتا ہوں، مثال کے طور پر پاکستان میں صرف ایک ہی ایسا گاؤں ہے جس کو شہیدوں کا گاؤں کہا جاتا ہے، جہاں کے سینکڑوں لوگ شہید ہو چکے ہیں، وہ فیصل آباد میں ہے۔ وہ آپ کو راجن پور میں نہیں ملے گا، سانگھڑ میں نہیں ہے شاید، کہیں اور بھی نہیں ملے گا، اور نہ ہی جب بھی کوئی سی ٹی ڈی کاروائی کرتی ہے تو یہ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ لوگ گجراوالا میں مارے گئے ہیں، شیخوپورہ میں مارے جا رہے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ایسا تصور ہے جس پہ شاید ہم ایک دانشورانہ آنکھ مچولت ہو سکتی ہے اس پہ، لیکن جو حقائق ہیں، جتنے لوگ پکڑے گئے ہیں آپ کے سامنے، جو سفورہ گوٹ واقعہ ہوا، پڑھے لکھے لوگ تھے، کھاتے پیتے گھروں کے لوگ تھے۔ ہمارے ہاں جو یہاں پر پنجاب میں بھی خصوصی طور پر جو لوگ مختلف واقعات میں شامل ہوئے، وہ ایسے لوگ جو پڑھے لکھے بھی تھے اور ان گھروں سے آسودہ حال تھے۔ تو اس میں سماجی جو یا معاشی جو ایک ناانصافی یا ناہمواری ہے، میں سمجھتا ہوں اس سے زیادہ اس میں ایک طرح سے ریاست کی لوگوں کو تحفظ دینے میں دستبرداری کا زیادہ عمل دخل ہے۔ ریاست آہستہ آہستہ دستبردار ہو رہی ہے لوگوں کو تحفظ دینے میں، اور ریاست نے ان لوگوں کو جو ہے وہ چھوٹ دی ہے جو آگے بڑھ کر ریاست کے عوام اور خود ریاست پر حملہ کرتے ہیں۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ جیسے ہود صاحب بھائی صاحب فرما رہے تھے کہ آپ تھوڑی سی اگر آپ نے اپنی رائے میں آزادی کا اظہار کر دیا تو ہو سکتا ہے آپ مار مار کے برکس نکال دیا جائے، لیکن بالکل پارلیمنٹ کے سامنے اشارۂ دستور پر اور اس طرح کے مواقع پر ہمارے بہت سارے جو متشدد قسم کے علماء ہیں وہ ریاست کے بڑے بڑے عہدے داروں کو سرے عام گالیاں دیتے ہیں، کبھی کسی پر ان کو قتل کرنے کی دھمکیاں دیتے ہیں، گالیاں دیتے ہیں، نام لے لے کر گالیاں دیتے ہیں۔ یہ ساری چیزیں موجود ہیں،
اب یوٹیوب پہ ہیں اور انٹرنیٹ پہ یہ ساری چیزیں موجود ہیں. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ نہیں, اگر یہ معاملات اسی طرح سے چلتے رہے تو ریاست بچے گی, سیاست بچے گی, معاشرہ بچے گا, ملک کی سرحدیں محفوظ ہوں گی, ہوگا کیا؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں سولنگی صاحب, اب جو ایک انٹرنیشنل جو قوانین ہیں اور جو لا ہیں وہ بہت لچکدار ہیں. اب ریاستوں کی سرحدیں نہیں ٹوٹتی ہیں, ریاستیں اپنی سرحدوں کے اندر ٹوٹ جاتی ہیں, اور یہ ہم نے دیکھا ہے پورے ایک عشرے میں. افغانستان 3 عشروں سے جنگ و جدل کا شکار ہے, ریاست اس کی ایک سرحد ایک انچ بھی نہیں ہل سکی لیکن اس کا انفراسٹرکچر ٹوٹ گیا ہے. یہی کچھ عراق میں ہم نے دیکھا ہے, شام میں دیکھا ہے, لیبیا میں دیکھا ہے, اب یمن میں ہو رہا ہے. اور خدا نخواستہ یہ ایسا نہ ہو کہ یہ ساری یہ جو منظرنامہ ہے یہ ہماری طرف بڑھے, کیونکہ جہاں ریاست دستبردار ہونا شروع ہوتی ہے, جہاں ریاست پر حملہ کرنے والے, ریاست کی سیکیورٹی اداروں کو یرغمال بنانے والے اور ریاست کے بڑے بڑے عہدیداروں کو قتل کر دینے والے, اور ان لوگوں کے ساتھ ایسا نرمی کا برتاؤ کیا جائے اور کوشش کی جائے کہ اسی طرح ان کے ساتھ صلح ہو جائے ہماری, وہاں پر ہمیں ریاست کی دستبرداری بہت واضح نظر آتی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت خوفناک صورتحال ہے اگر ایسا ہو رہا ہے. شواہد تو یہی بتا رہے ہیں کہ ریاست پیچھے ہٹ رہی ہے, دستبردار ہو رہی ہے, اس کی خوف زدگی بڑھ رہی ہے. نصیر میمن صاحب, آگے جانے کا راستہ کیا ہے؟ 1, 2, 3, 4 کیا بڑی بڑی باتیں ہیں؟ آج بھی اگر ہم جاگ جائیں تو کیا کرے ریاست, کیا کرے اور معاشرہ کیا کرے, اور اس کے جو اہم کردار ہیں وہ کیا کرے؟ جیسے ریاست لکیر تو کھینچے نا, پتا تو چلے ریاست کھڑی کس طرف ہے, کہاں ہے. ایک طرف اتنے بڑے آپریشنز ہوتے ہیں اور ان کے نتائج بھی ہمیں نظر آتے ہیں, کبھی کبھی بڑا حوصلہ ملتا ہے. اور انہی آپریشنز کے اندر 700-800 لوگ مل کے ایک معصوم بچے کو دن دیاڑے یونیورسٹی کے کیمپس میں قتل کر دیتے ہیں, درندگی سے مارتے ہیں, جس میں یونیورسٹی کے انتظامیہ اب وہ سارے ملوث کھل رہے ہیں, ملوث ہو رہے ہیں. ریاست کو کہیں اب ایک جگہ لکیر کھینچنی ہوگی. یہ نہیں ہو سکے گا کہ یہ لکیر فلاں صوبے اور فلاں علاقے میں 3 انچ کی ہوگی اور فلاں جگہ 6 فٹ کی ہوگی, یہ نہیں چل سکے گا نا. اس سے نتائج نہیں ملیں گے. گو کہ اسٹریٹجیکلی شاید اسٹیٹس ہوتی ہیں کہ ہمیں بڑا سلیکٹیو ہونا پڑتا ہے, لیکن کچھ چیزوں میں آپ کا سلیکٹیو ہونا زیادہ خوفناک ہو جاتا ہے. پاکستان کے فیوچر کے لیے کسی ایک جگہ اگر یہ واقعی, اور یہ اتنے بڑے اسکیل پہ اب ہو گیا ہے کہ جو کہ ریاست سے نہیں سنبھالا جا رہا, تو ہم اور آپ جیسے لوگ معاشرے میں بھی اس کو اس یلغار کو روک نہیں پائیں گے. تو یہ ریاست کے جو ہمارے حکمران ہیں, آپ دیکھیں کہ مشال خان کے واقعے میں ہمارے پرائم منسٹر کو 48 گھنٹے لگے صرف مذمت بیان جاری کرنے میں. ہماری پولیٹیکل پارٹیز کی لیڈرشپ چھپی دبتی رہی, میں ان پہ بلیم کرتا ہوں, اکیوز کرتا ہوں انہیں کہ انہوں نے بھی. میرے خیال میں آج کے ہماری گفتگو کا جو بنیادی نقطہ ہے وہ یہ ہے کہ عدم برداشت کو اگر ہم برداشت کریں گے اور اس پرتشدد انتہا پسندی کے خلاف پورا معاشرہ اور ریاست کھڑی نہیں ہوگی تو ہم تباہی کے ہی طرف جائیں گے, اور کوئی راستہ نہیں ہے. اسی کے ساتھ آج کا پروگرام ختم ہوا. مرتضیٰ سولنگی کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.